बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, पाकिस्तान के अंदर जितनी भी आयन, कानून और बुनियादी इंसानी हकूक की पामाली हो रही है, इसका मकसद सिर्फ एक ही है कि इंतखाबात 2024 के, जिसमें पाकिस्तान की अवाम के मैंडेट पर डाका मारा गया, उन इंतखाबात की बात ना की जाए, उनका जिक्र ना किया जाए। और इसी की मद में जो जस्टिस मंसूर शाह साहब हैं, उनको सजा दी गई कि उनको चीफ जस्टिस बनने ना दिया गया, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने एक इशारा दिया था कि अगर जस्टिस मंसूर आते हैं और आने के बाद डब्बे खोलते हैं तो फिर हुकूमत जो है वो जेलों में जाएगी। अब जनाब, इस निज़ाम को बचाने के लिए इमरान खान साहब से गारंटियां मांगी जा रही थी कि आप हमसे डील कर लें, अब में इन इंतखाबात की बात ना बताएं, इन इंतखाबात में क्या हुआ उसको ना छेड़ें, तो हम आपको कहीं भी मुंतकिल कर देते हैं, आपकी हर बात मान लेते हैं, सिर्फ इस निज़ाम को चलने दें। लेकिन आज जो एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट ने सारा पोल खोल के रख दिया। अब जनाब, इस रिपोर्ट में क्या बातें की गई, इस पे गुफ्तगू करेंगे। उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने जो आर्टिकल 6 लगाने का बड़ा मुतालबा कर दिया है, वो किसके खिलाफ किया है, और फिर साथ साथ आपको बताएंगे कि अभी पिछले 1-2 दिन पहले जो मुलाकात हुई ओपोजिशन ग्रैंड अलायंस की असद कैसर साहब की रिहाइश गाह पर बनी गाला में, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब खुद चल कर गए। उस मुलाकात में महमूद खान अचकजई साहब थे, शाहिद खान अब्बासी साहब थे और मुस्तफा नवाज कोकर साहब भी थे। अब उस मुलाकात का खौफ है और बहुत ज्यादा खौफ है, जिसकी वजह से आज वजीर आजम साहब को खुद चल कर जाना पड़ा और एक बड़ी मुलाकात करनी पड़ी। उस मुलाकात के अंदर क्या हुआ, उसका अहवाल आपको बताएंगे। तो जनाब, सबसे पहले बात करते हैं उस मैंडेट चोरी की, जो पाकिस्तान की तारीख में इस तरह का मैंडेट चोरी करके नहीं दिया गया, क्योंकि तारीख तो हमेशा से यही बता रही है कि जितने भी इंतखाबात हैं पाकिस्तान के अंदर हुए, वो मैनेज करके दिए गए हैं। और जावेद लतीफ साहब जैसा बंदा जो खुद ये बता रहा था कि 2024 के अंदर पिक एंड चूज किया गया, बहुत से लोग फैजियाब हुए। तो आज जनाब पतन ने जो रिपोर्ट जारी की, उस रिपोर्ट ने सारा पोल कैसे खोला जनाब। आज उस रिपोर्ट के जो लुबे लुबाब है, उसके मुताबिक पतन ने कहा कि जनाब 8 फरवरी के इलेक्शन में 64 नए तरीके या जरिए इस्तेमाल किए गए सिर्फ उस इलेक्शन को मैनेज करने के लिए। मसलन जनाब, उन्होंने कहा कि कुछ हलकों के अंदर टर्नआउट 100% से भी ज्यादा रहा, जो नामुमकिन है। और फिर उन्होंने जनाब ये भी कहा कि अगर फर्ज करें कौमी असम्बली में कहीं एक शख्स को वोट पड़े हैं और टर्नआउट वहां पे 100% से जायद रहा है, तो उसका मतलब है कि जो उससे मुल्हिका सूबाई असम्बली के हल्के हैं, उनके अंदर भी चले 100% नहीं तो 99% या 98% तो वोट डला होता उन लोगों को। लेकिन फर्क कितना है तनासुब का, कि अगर किसी एमएनए की सीट के लिए 100% टर्नआउट से भी ज्यादा वोट पड़े हैं, तो वहां के एमपीए को 40% वोट भी नहीं पड़े। तो ये 60% का डिफरेंस समझ नहीं आता जनाब। फिर मजीद उन्होंने ये कहा कि ये रुझान जो है ना, ये पंजाब और कराची में ज्यादा पाया जाता है। और साथ साथ ये कहा गया कि जनाब इंतखाबात में हेरा फेरी और जबर की जो इस्तेमाल है वो ज्यादा किया गया। और फिर साथ उन्होंने ये भी बताया कि इलेक्शन कमीशन जो है, इसको 6 से 7 माह लगे इन चीजों को मैनेज करते रहिए, मुसलसल मैनेज करते रहे। फॉर्म 47 जिस तरह बनाए गए, उससे साफ अंदाजा हुआ कि जनाब किस तरह मैंडेट पे चोरी डाली। अब ये इसका जवाब कौन देगा, कौन इन बातों का जवाब देगा कि अब क्या ये जो पतन, जो एक इदारा है जिसका काम ये है कि वो इलेक्शन की शफाफियत पे जो है वो रिपोर्टें जारी करता है, तो इस रिपोर्ट का जवाब कौन देगा। फिर जो ओपोजिशन के ग्रैंड अलायंस की बात करें, जिसमें 2 मुतालबात किए गए थे, और वो मुतालबात यही थे कि इलेक्शन कमीशन इस्तीफा दे और उसके बाद नए इंतखाबात एक नए इलेक्शन कमीशन के सेटअप के साथ करवाए जाए। यही डिमांड अपोजिशन की जानिब से की गई और वो मुलाकात हुई। और फिर आपको बताया था कि पीडीएम की सरबराही भी जो 16 जमातों को इकट्ठा किया था, वो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने की थी। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब को शामिल करना एक बड़ी कामयाबी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और उनके तहफुजात भी अगर वो साथ साथ दूर करते हैं तो हुकूमत के खिलाफ एक तगड़ा प्रेशर डेवलप कर सकते हैं। अब जनाब, उस मुलाकात से इस कदर दर्द हुई कि आज शहबाज शरीफ साहब को चलकर मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास जाना पड़ा। अब उस मुलाकात के अंदर हुआ क्या। पहली बात तो यह कि मुस्तफा नवाज खोखर साहब के मुताबिक जब मौलाना साहब से रिक्वेस्ट की गई कि हम आपसे मिलना चाहते हैं शहबाज शरीफ साहब की जानिब से,
تو انہوں نے جتنے بھی اپوزیشن الائنس کے رہنما ہیں یا جتنے بھی اس گرینڈ الائنس کے اندر لوگ شامل ہیں ان سے جو ہے وہ بات کی اور ان کو انفارم کیا کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ میں ملاقات سے تو انکار نہیں کر سکتا، لیکن ہمارا جو وہ ایجنڈا ہے، 2 نکات جو ہیں، 2 مطالبات ہیں، میں وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ویسے ہی رکھوں گا ان کے سامنے کہ جناب الیکشن کمیشن کا پورا عملہ استعفیٰ دے، نیا الیکشن کمیشن آئے اور نئے انتخابات کروائے جائیں۔ پھر جناب ملاقات ہوئی، وزیر اعظم صاحب پہنچے اور ذرائع کے مطابق اس ملاقات کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب نے شہباز شریف صاحب کو یہ بات کہی کہ آپ کی آج کی ملاقات کا مقصد سوائے اس کے کہ آپ وہ جو اپوزیشن کا ایک بڑا اتحاد بن رہا ہے اس عمل کو سبوتاج کرنے کے علاوہ کوئی مقصد نہیں تھا اس ملاقات کا، جس پہ جناب شہباز شریف صاحب نے صرف مسکراہٹ دی، مطلب انہوں نے اس چیز کو اس مسکراہٹ سے تسلیم کیا کہ جی واقعی ہم صرف لوگوں کو یہ تاثر دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ اگر ان کے ساتھ مل گئے ہیں تو ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے آپ کو مینج کر لیا ہے، آپ سے ہماری ملاقات ہو گئی ہے۔ اور یہ باتیں آج خواجہ آصف صاحب نے کی بھی کہ جناب مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے تجربہ کار جو سیاستدان ہیں اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادہ دیر نہیں چلیں گے، تو وہ ایک تاثر زائل کرنے کے لیے، ایک پریشر ختم کرنے کے لیے یا عوام کے اندر اپنا تھوڑا سا وہ ثابت کرنے کے لیے کہ جناب ہم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو پھر سے مینج کر لیا، یہ ملاقات صرف اس کے لیے کی گئی اور فضل الرحمان صاحب نے ان کے منہ پر، شہباز شریف صاحب کے منہ پر یہ بات کر بھی دی۔ اب جناب اس کے بعد اگلی بات کرتے ہیں کہ آج الیکشن کمیشن کی کیونکہ بات ہوئی ہے، رپورٹ بھی جناب آ گئی، اپوزیشن الائنس نے بھی یہی جو ہے وہ کہا، یہ مطالبہ کیا کہ اب نئے انتخابات ہونے چاہیے۔ تو آج عمران خان صاحب نے آرٹیکل 6 لگنے کی بات کی اور وہ بات کی ہے انہوں نے چیف الیکشن کمشنر صاحب کے خلاف کہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 لگنا چاہیے تاکہ اور کوئی اس طرح کی حرکت نہ کرے۔ تو آج عمران خان صاحب نے ڈیلا جیل میں وکلاء اور میڈیا سے گفتگو کی اور اس گفتگو میں انہوں نے کہا کہ پاکستان اس وقت ٹاؤٹس کے قبضے میں ہے، ایک ایسا ٹاؤٹ سکندر سلطان راجہ بھی تھا جو 2024 الیکشن چوری کا سرگناہ ہے اور اس پر آرٹیکل 6 کے تحت کاروائی ہونی چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے۔ پھر محسن نقوی صاحب کو آڑے ہاتھوں لیا اور کہا کہ محسن نقوی کے پاس ایسی کون سی گدڑ سنگھی ہے جو اس پر عہدوں کی بارش کی گئی، اشاروں پر ناچنے والا ایک عقل سے آری شخص کرکٹ سے لے کر خارجہ اور داخلہ امور پر سیکیورٹی معاملات کا ماہر کیسے ہو سکتا ہے؟ پاکستانی قوم اپنے مینڈیٹ پر ڈالے گئے تاریخی ڈاکے کے خلاف 8 فروری کو پورے ملک میں نکلے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے۔ صرف 17 نشستیں جیتنے والی پارٹی کو اقتدار دے کر اردلی حکومت ملک پر مسلط کر دی گئی جو پاکستان کے ہر ادارے کو تباہ کر رہی ہے۔ مزید جناب خان صاحب نے عدلیہ کے حوالے سے بھی بات کی اور کہا کہ میں عدلیہ کی آزادی کے لیے دی گئی 10 فروری کی پاکستان بھر کی بار ایسوسی ایشنز اور وکلاء کی کال کی حمایت کرتا ہوں۔ ملک میں قانون کی حکمرانی کے بغیر کسی طرح کا استحکام ممکن نہیں اور قانون کی حکمرانی آزاد عدلیہ کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتی۔ پھر جناب مزید انہوں نے کہا کہ جو حالات ہیں اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ موجودہ نظام جمہوریت کے خلاف باقاعدہ جو ہے وہ کام کر رہا ہے، ایکٹیو ہے اور روز ایک ایسا نیا اقدام اٹھایا جاتا ہے جمہوریت کی روح کے عین منافی ہو۔ روایتی میڈیا تو پہلے ہی بوٹوں کے نیچے ہے، اب پیکا کا کالا قانون منظور کر کے عوام کے حق رائے دہی کا واحد ذریعہ بھی سوشل میڈیا پر بھی مارشل لا لگا دیا گیا ہے، یہ زبان بند کی۔ جناب مزید انہوں نے خان صاحب نے کہا کہ بددیانت لوگ کبھی نیوٹرل امپائر نہیں چاہتے، رجیم کیونکہ خود 26 نومبر اور 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہے، اس لیے ان سے شفاف جوڈیشل کمیشن کی توقع نہیں ہے۔ پھر جناب انہوں نے ساتھ ساتھ آج علی امین گنڈا پور صاحب کی ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ کلاس کی اور ان کو کہا کہ جناب آپ کو جو آئی جی اپوائنٹ کیا گیا تھا خیبر پختونخوا کے اندر اس کے اوپر بہت شدید مزاحمت کرنی چاہیے تھی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو محسن نقوی وغیرہ کے ساتھ ملاقاتیں جو ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اور اب بھی انہوں نے یہ کہا کہ جناب آئی جی کے خلاف ایک اچھا تگڑا کوئی اقدام جو ہے وہ اٹھایا جائے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ آج عمران خان صاحب جو ہے وہ تھوڑے ناراضی کا بھی انہوں نے اظہار کیا۔ تو جناب انتخابات کی ساری جو اگر آپ کہیں کہ جو ٹوکری ہے گند کی وہ اب الٹ چکی ہے اور اس کے اندر سے وہ کردار بھی باہر نکل آئے ہیں اور پہلے سے شاید نکلے ہوئے تھے جنہوں نے یہ سارا گند گھولا ہے۔ تو ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔